جب یسوع نے ابدی زندگی سے متعلق بات کی تو اس نے لوگوں سے کہا کہ انہیں توبہ کرنے اور خوشخبری پر ایمان لانے کی ضرورت ہے۔ انہیں جاننے کی ضرورت ہے کہ ان کے گناہ انہیں مجرم ٹھہراتے ہیں۔ نیکودیمس جیسے لوگوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت تھی کہ وہ اپنے آپ اپنے نیک اعمال اور اچھی زندگی کے سبب سے نہیں بچ سکتے۔ یسوع نے کہا جیسے موسیٰ نے صحرا میں سانپ کو بلی پر چڑھایا، وہ بھی اسی طرح چڑھایا جائے گا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ابدی زندگی کو رد کرنا ابدی ہلاکت کو گلے لگانا تھا۔ یسوع نے کہا کہ جہنم ایک حقیقی جگہ ہے جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے، خدا سے ہمیشہ ہمیشہ کی جدائی۔ یسوع نے لوگوں کو بتاتے ہوئے یہ تنبیہ کی کہ اگر وہ اس بات پر یقین نہیں کریں گے کہ وہ مسیحا ہے تو وہ اپنے گناہوں میں مریں گے۔ خدا نے انہیں بچانے کا ایک راستہ مہیا کر دیا تھا اور وہ صرف یسوع مسیح کے وسیلے سے ممکن ہے۔ یسوع مسیح ان کی آزادی کی قیمت چکانے آیا تھا، وہ ان کو چھڑانے والا برہ بن کر آیا تھا۔ فسح کے کھانے کے دوران صرف یسوع پورے طور پر سمجھتا تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ جب یہودا جو 12 شاگردوں میں سے ایک تھا واقعات کی ایک لڑی کا آغاز کرتا ہے جو بنائے عالم سے پیشتر خدا کے منصوبے کا حصہ تھی۔ بائبل مقدس کی پہلی کتاب پیدائش 3:15 میں خدا نے مسیح سے متعلق پہلا وعدہ کیا۔ خدا نے کہا کہ مسیح شیطان کے سر کو کچلے گا اور شیطان مسیح کی ایڑی پر کاٹے گا۔ یہ کہتے ہوئے کہ مسیح کی ایڑی زخمی ہوگی، خدا اس حقیقت کو پہلے سے اشکارا کر رہا ہے کہ شیطان کو مکمل شکست دینے کے عمل کے دوران مسیح کو زخم اٹھانا ہوں گے۔ آنے والے ہزاروں برس میں خدا نے نجات کے منصوبے کو مزید بیان کیا۔ ان گنت مخصوص پیشن گوئیاں تمام کلام مقدس میں پڑی پڑی ہیں۔ خدا نے بیان کیا کہ مسیحا کون ہوگا اور مسیحا کیا کرے گا۔ داؤد بادشاہ نے مسیح کے پکڑوائے جانے، توہین آمیز مصلوبیت اور سپاہیوں کا یسوع کے لباس پر کرا ڈالنے سے لے کر حتیٰ کہ اس کے آخری کلمات تک کا پہلے سے بیان کیا۔ دانیل نبی نے مسیحا کے مصلوب ہونے کا ٹھیک ٹھیک وقت تک بتا دیا۔ یسعیاہ نبی نے مسیحا سے متعلق لکھا کہ اسے مارا پیٹا جائے گا، کوڑے لگائے جائیں گے اور اسے ایسے لے کر جائیں گے جیسے بھیڑ، اور زکریا نبی نے لکھا اور جنہوں نے اس کو گھائل کیا اس پر نظر کریں گے۔ ان میں سے ہر ایک پیشن گوئی اور مسیح بھی یسوع مسیح کے وسیلے سے اب پوری ہونے کو ہے۔ یسوع اور شاگرد عید فصح کا کھانا کھانے کے بعد یروشلم سے نکل کر باغ غتسمنی کو گئے جہاں یسوع اکثر دعا کے لیے جایا کرتا تھا، لیکن اس مرتبہ کچھ فرق تھا۔ مرکز 14:34 میں یسوع نے کہا، میری جان نہایت غمگین ہے، یہاں تک کہ مرنے کی نوبت تک پہنچ گئی ہے۔ یسوع انتہائی کرب میں سے گزر رہا تھا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ وقت قریب آ رہا ہے جب اسے مرنا ہوگا۔ اب یسوع کے لیے یہ کوئی حیرت کی بات نہیں تھی۔ در حقیقت 3 مختلف موقعوں پر یسوع نے بڑے صبر سے شاگردوں پر ہر چیز پہلے سے ہی واضح کر دی تھی کہ وہ ان حالات سے گزرے گا۔ مثال کے طور پر مرکز 10:33-34 میں یسوع نے کہا، ابن آدم سردار کاہنوں اور فقیوں کے حوالے کیا جائے گا اور وہ اس کے قتل کا حکم دیں گے اور اسے غیر قوموں کے حوالے کریں گے اور وہ اسے ٹھٹوں میں اڑائیں گے اور اس پر تھوکیں گے اور اس کو کوڑے ماریں گے اور قتل کریں گے اور 3 دن کے بعد وہ جی اٹھے گا۔
یسوع جانتا تھا کہ اسے انتہائی درد اور موت سے بڑھ کر حالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یوحنا 3 باب میں یسوع نے نیکودیمس پر پہلے سے ہی واضح کر دیا تھا کہ جیسے موسیٰ نے صحرا میں سانپ کو بلی پر چڑھایا اور وہ بھی جلد ہی اونچے پر چڑھایا جائے گا۔ یسوع ہمارے سب گناہوں کی سزا اپنے اوپر اٹھانے اور خدا کی طرف سے لعنت کے متحد جانے کو تھا۔ یہ تھا وہ جس سے یسوع جسمانی تکلیف اور موت سے بڑھ کر خوف زدہ تھا اور جس کا سامنا وہ کرنے جا رہا تھا۔ انتہائی رنج کی حالت میں یسوع نے خود کو شاگردوں سے الگ کر لیا اور زمین پر گر گیا۔ اور کہا، ابا، اے باپ، تجھ سے سب کچھ ہو سکتا ہے، اس پیالے کو میرے پاس سے ہٹا لے، تو ابھی جو میں چاہتا ہوں وہ نہیں بلکہ جو تو چاہتا ہے وہی ہو۔ اس رات 3 بار یسوع نے یہ دعا کی، اپنے باپ سے فریاد کی کہ اگر کوئی اور راستہ ہے جس سے گناہ کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے اور بنی نوع انسان کو بچایا جا سکتا ہے تو جن حالات کا وہ سامنا کرنے جا رہا ہے وہ ٹل جائیں۔ لیکن کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ کوئی بھی مذہبی نظام، نیک اور اچھے اعمال، نہ جج، نہ مذہبی رسوم، کوئی بھی رسم کافی نہ تھی، کیونکہ سب نے گناہ کیا اور گناہ کی مزدوری موت ہے، اور کسی کو یہ قیمت چکانا تھی۔ یسوع جانتا تھا بنی نو انسان کے چھٹکارے کے لیے اسے مرنا ہوگا۔ جب وہ دعا ختم کر چکا تو یہودا، جو ان 12 میں سے تھا، اور اس کے ساتھ بھیڑ، تلواریں اور لاٹھیاں لیے ہوئے سردار کاہنوں اور فقیوں اور بزرگوں کی طرف سے آ پہنچی۔ یہودا 12 شاگردوں میں سے ایک تھا، اور مذہبی رہنماؤں نے یسوع کو پکڑوانے اور حوالے کرنے کے لیے اسے پیسے دیے تھے۔ انہوں نے اس پر ہاتھ ڈال کر اسے پکڑ لیا۔ پھر یسوع نے کہا، کیا تم مجھے ڈاکو جان کر تلواریں اور لاٹھیاں لے کر نکلے ہو؟ میں ہر روز ہیکل میں تمہارے ساتھ تھا تو تم نے مجھ پر ہاتھ نہ ڈالا، لیکن یہ اس لیے ہوا کہ نوشتے پورے ہوں۔ یسوع نے کہا، اس کے ساتھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اس لیے ہو رہا تھا کہ نوشتے پورے ہوں، یعنی خدا کا کلام۔ یسوع کسی بغاوت کی سربراہی نہیں کر رہا تھا بلکہ نجات کے منصوبے کی، وہ نجات کا منصوبہ جو بنائے عالم سے پیشتر بنایا گیا اور کلام میں پہلے سے لکھا جا چکا تھا۔ یسوع کے پکڑوائے جانے کے بعد آدھی رات کو اس کے دشمنوں نے اس کے خلاف غیر قانونی مقدمہ چلانا شروع کر دیا، اور یسوع کے خلاف اپنی نفرت کے جواز کے لیے جھوٹی گواہیاں پیش کرنے لگے۔ مرکز 14:55 ہمیں بتاتی ہے، سردار کاہن اور سب صدر عدالت والے یسوع کو مار ڈالنے کے لیے اس کے خلاف گواہی ڈھونڈنے لگے مگر نہ پائی، کیونکہ بہتوں نے اس پر جھوٹی گواہیاں دیں لیکن ان کی گواہیاں متفق نہ تھیں۔ بالآخر سردار کاہن نے یسوع سے پوچھا، کیا تو ستودا کا بیٹا مسیح ہے؟ یسوع نے کہا، ہاں میں ہوں۔ جب یسوع نے اپنے خدا کا بیٹا
مسیح ہونے کا اعلان کیا تو سردار کاہن نے اپنا رد عمل ظاہر کیا، تم نے یہ کفر سنا، تمہاری کیا رائے ہے؟ ان سب نے فتویٰ دیا کہ وہ قتل کے لائق ہے۔ صبح سویرے وہ اسے پینتوس پلاتوس کے پاس لے گئے جو ایک رومی گورنر تھا۔ وہ اسے ایک اور حاکم ہیرودیس کے پاس بھی لے گئے، اور علیحدگی میں یسوع سے سوال کرنے کے بعد ہیرودیس اور پینتوس پلاتوس ایک ہی نتیجے پر پہنچے کہ یسوع بے گناہ ہے۔ اب رومی گورنر کے رواج کے مطابق ہر عید میں ضرور تھا کہ وہ جسے لوگ چنے ان کی خاطر چھوڑ دے، اور اس وقت ان کے پاس ایک بدنام قیدی برابا موجود تھا۔ برابا باقی باغیوں کے ساتھ قید میں تھا جنہوں نے حالیہ بغاوت میں ایک قتل کیا تھا۔ لہذا جب بھیڑ جمع ہو گئی تو پلاتوس نے ان سے پوچھا، تم کس کو چاہتے ہو کہ میں تمہارے واسطے چھوڑ دوں، برابا کو یا یسوع کو جو مسیح کہلاتا ہے؟ لیکن سردار کاہنوں اور بزرگوں نے بھیڑ کو سکھایا کہ وہ برابا کو مانگے اور یسوع کو سزا دلوائیں۔ تم کس کو چاہتے ہو کہ میں تمہارے واسطے چھوڑ دوں، گورنر نے پوچھا۔ انہوں نے جواب دیا، برابا کو۔ تو پھر اس یسوع کے ساتھ کیا کروں جو مسیح کہلاتا ہے، پلاتوس نے پوچھا۔ ان سب نے ایک زبان ہو کر کہا، اسے صلیب دو۔ کیوں، اس نے کیا جرم کیا ہے، پلاتوس نے پوچھا۔ لیکن وہ اور بھی چلانے لگے، اسے صلیب دو۔ آخرکار پینتوس پلاتوس نے برابا کو چھوڑ دیا، لیکن یسوع کو کوڑے لگوانے اور پھر صلیب دینے کے لیے حوالے کر دیا۔ برابا ایک قاتل اور قانون شکن تھا، لیکن یسوع خدا کا کامل فرزند تھا۔ برابا مجرم تھا اور موت کا حقدار تھا، لیکن یسوع معصوم تھا اور رہا کیے جانے کا مستحق تھا۔ پھر بھی اس روز جو مجرم تھا اسے رہائی مل گئی۔ مجرم کو نہ صرف رہائی ملی بلکہ زندگی بھی ملی، کیونکہ ایک بے گناہ کو مجرم ٹھہرایا گیا اور موت دی گئی۔ آپ نے دیکھا جیسا کہ قیدی کو آزاد کیا گیا، برابا نہ جانتے ہوئے میری اور آپ کی نمائندگی کرتا ہے، کیونکہ آپ اور میں بھی قانون شکن ہیں اور ہم نے خدا کے پاک حکموں کو توڑا ہے۔ ہم مجرم اور گنہگار ہیں۔ یسوع اس لیے آیا تھا تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو اٹھا لے اور ہم نجات پائیں۔ یسوع اس لیے آیا کہ وہ مرے اور ہم زندگی پائیں۔ یسوع کے صلیب پر جانے سے پہلے پلاتوس نے اسے کوڑے لگوائے۔ کوڑے کھانا بہت ہولناک ہے۔ کوڑا سخت چمڑے سے گندھا ہوا ہوتا تھا جس کے اندر دھات کے ٹکڑے ہوتے تھے، اور وہ جسم کی کھال ادھیڑتا ہوا جاتا تھا۔ چمڑے میں گندھی ہوئی ہڈیوں کے ٹکڑے انسانی گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالتے تھے۔ بہت سے لوگ صرف کوڑے کھانے سے مر جاتے۔ اور انہوں نے اسے ارغوانی چوغا پہنایا اور کانٹوں کا تاج بنا کر اس کے سر پر رکھا، اور اسے سلام کرنے لگے، اے یہودیوں کے بادشاہ، آداب۔ اور وہ اس کے سر پر سرکنڈا مارتے اور اس پر تھوکتے۔ اور گھٹنے ٹیک کر اسے سجدہ کرتے رہے۔ اور جب اسے ٹھٹھوں میں اڑا چکے
تو اس پر سے ارغوانی چوگا اتار کر اسی کے کپڑے اسے پہنائے۔ پھر اسے مسلوب کرنے کو باہر لے گئے۔ صبح 9 بجے انہوں نے اس کے دونوں ہاتھ پھیلا دیے۔ اس یہودی بڑھائی کا جسم کانپ رہا تھا۔ یہ وہ ہاتھ تھے جو کوڑھیوں کو شفا بخشتے، یہ ہاتھ گنہگاروں اور بے وجودوں کے لیے آگے بڑھتے، لیکن اب انہیں چھیدا جا رہا تھا۔ کیوں؟ کیا یسوع انہیں روک نہیں سکتا تھا؟ کیا یہی وہ ہاتھ نہیں تھے جن کے وسیلے وہ مردوں کو زندہ کرتا تھا؟ کیا یہ وہ پاؤں نہیں تھے جو پانی پر چلتے تھے؟ ہاں، ایسا ہی تھا، اور یسوع انہیں روک سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہ کرنے کو چنا۔ اگرچہ انہوں نے اسے صلیب پر چڑھایا، لیکن آپ کی محبت میں وہ وہاں لٹکا رہا۔ جب وہ درد جو کیلوں کی بدولت رگوں کو چیر رہا تھا، اور خون بہ جانے کی بدولت بے ہوشی کی کیفیت، اور اکھڑے ہوئے جوڑوں کا درد اسے کرب میں ڈال رہا تھا، تو یسوع نے کہا، اے باپ، ان کو معاف کر، یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ جب دوپہر ہوئی تو تمام ملک میں اندھیرا چھا گیا اور تیسرے پہر تک رہا۔ 3 گھنٹے تک تمام ملک میں اندھیرا چھایا رہا، دوپہر سے لے کر تیسرے پہر تک۔ یسوع کے 6 گھنٹے تک صلیب پر لٹکے رہنے کے بعد یسوع کو ناقابل بیان درد کا سامنا کرنا پڑا۔ انتہائی اذیت میں یسوع بڑی آواز سے چلایا، اے میرے خدا، اے میرے خدا، تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ یہ روحانی جدائی تمام تکلیفوں سے بڑھ کر تھی۔ دوسرا کرنتھیوں 5:21 کہتی ہے، جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا۔ یسوع، جس میں کوئی گناہ نہ تھا، اس نے ہمارے گناہ اپنے اوپر لے لیے۔ یسعیاہ 53:6 میں لکھا ہے کہ خدا نے ہم سب کی بدکرداری اس پر لا دی، پھر خدا نے ان تمام گناہوں کی سزا اٹھا لی اور اپنے بیٹے یسوع پر لاد دی۔ یسعیاہ 53:5 میں لکھا ہے، ہماری ہی بدکاری کے باعث وہ کچلا گیا، تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں۔ نوٹ کریں کہ یسوع نے کہا، اے میرے خدا، اے میرے خدا، نہ کہ اے میرے باپ، اے میرے باپ۔ صلیب پر یسوع نے ہماری جگہ لے لی اور خدا کے غضب کا سامنا کیا، تاکہ آپ کے اور میرے جیسے گناہگاروں کو وہ حق بخشا جا سکے جس سے متعلق سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ خدائے پاک کو باپ کہہ کر پکارنے کا حق۔ یہ جانتے ہوئے کہ اب سب مکمل ہو گیا، تو یسوع نے چلا کر کہا، تمام ہوا۔ خداوند یسوع مسیح نے مرنے سے کچھ دیر پہلے تاریخ کا سب سے اہم جملہ کہا۔ اس نے کہا، تمام ہوا۔ یہ جملہ تمام ہوا یونانی لفظ ٹیٹیلسٹائی کا ترجمہ ہے۔ ٹیٹیلسٹائی وہ لفظ ہے جس کے معنی ہے پورا ہوا، مکمل ہوا، پایا تکمیل کو پہنچا۔ یسوع نے پیشن گوئیوں کو پورا کیا۔ اس نے خدا کے شریعت کے تمام تقاضوں کو پورا کیا۔ یسوع نے وہ سب جس کا حکم خدا نے دیا تھا پورا کیا۔ تمام ہوا۔ ٹیٹیلسٹائی کا یہ بھی معنی ہے، پوری قیمت ادا ہوئی۔ یہ قانونی اصطلاح کے طور پر بھی استعمال ہوتا تھا۔ جب کوئی قرض پوری طرح چکا دیا جاتا تو کہا جاتا، ٹیٹیلسٹائی، قیمت ادا ہوئی۔ آپ نے دیکھا، آپ پر اور مجھ پر بھی قرض ہے جو ہمیں ادا کرنا ہے، کیونکہ ہم گنہگار ہیں۔
اور خدا نے کہا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ یسوع ہمارے قرض کی پوری قیمت چکانے آیا۔ جب وہ صلیب پر تھا تو اس نے آپ کے گناہوں کی پوری قیمت ادا کی۔ اب کوئی اور قیمت ادا کرنے کو نہیں رہی، کوئی اور سزا نہیں رہی، اور اب خدا کے سامنے گناہ کی کوئی اور قربانی گزرانے کی ضرورت نہیں تھی تاکہ اپنے گناہ بخشوا سکے۔ تمام ہوا، تیٹیلسٹائی۔ جب یسوع نے پکار کر کہا تمام ہوا، تو ہیکل میں بہت غیر معمولی بات وقوع پذیر ہوئی۔ یہ یاد رکھیں کہ خیمہ اجتماع کی طرح ہیکل میں بھی ایک تبیز پردے سے پاک ترین مقام تک رسائی کو روکا گیا تھا۔ کسی کو اس پردے کے پیچھے اور خدا کی حضوری میں جانے کی اجازت نہ تھی، ورنہ وہ یقیناً مر جاتا۔ اس پردے سے خدا یہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ گناہگار انسان پاک خدا سے جدا ہے۔ سال میں صرف ایک بار کفارے کے دن ایک شخص اس پردے کے پار جاتا اور خدا کی حضوری میں ٹھہرتا۔ اس روز صرف سردار کاہن قربانی کا خون گزرانتا تھا، اور اس طرح کفارہ ادا کیا جاتا تھا، اور خدا کی سزا عارضی طور پر اس کے لوگوں پر سے ٹل جاتی۔ لیکن صلیب پر جب یسوع نے پکار کر کہا تیٹیلسٹائی، تمام ہوا، تو ہیکل کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر دو ٹکڑے ہو گیا۔ خدا کے بیٹے یسوع مسیح کا لہو اس جہاں کے گناہوں کے واسطے بہایا گیا۔ یسوع آخری اور مکمل قربانی تھا۔ اس طرح سے کفارہ ادا کیا گیا، عارضی طور پر نہیں بلکہ ایک ہی بار ہمیشہ کے لیے خدا کی سزا ہم سے ہمیشہ کے لیے ٹل گئی۔ اور وہ پردہ جو خدا اور انسان کے درمیان جدائی کی علامت تھا، اوپر سے لے کر نیچے تک پھٹ گیا، یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ اب یسوع کی قربانی کی بدولت آپ اور میرے جیسے گناہگاروں کو پورے طور پر خدا پاک کے حضور رسائی حاصل ہے۔ سب سے پہلے صلیب سے اتارنے کے لیے سپاہیوں کو حکم ملا کہ ان تمام لوگوں کی ٹانگیں توڑ دیں جنہیں صلیب پر لٹکایا گیا تھا۔ یوحنا مسیح کا ایک شاگرد اس وقت صلیب کے پاس کھڑا تھا۔ ایک چشمدید گواہ کے طور پر اس نے لکھا، لیکن جب انہوں نے یسوع کے پاس آ کر دیکھا کہ وہ مر چکا ہے، تو اس کی ٹانگیں نہ توڑی۔ مگر ان میں سے ایک سپاہی نے اس کی پسلی چھے دی، اور فلفور اس سے خون اور پانی بہ نکلا۔ جب یسوع نے جان دی تو خون اور اس پانی کا مجموعہ بہ نکلا جو یسوع کے دل اور پھیپھڑوں کی جھلی میں بھرا ہوا تھا۔ اور سپاہی کے نیزے نے قرین امکان ہے کہ یسوع کے دائیں طرف سے چھیدا، اور ان جھلیوں میں سوراخ کر دیے جن سے پانی ملا، خون بہ نکلا۔ اسی وجہ سے میڈیکل ڈاکٹر الیگزینڈر میتھرل کہتے ہیں، اس بات میں ہرگز کوئی شک نہیں کہ یسوع مر چکا تھا۔ یسوع کے مرنے کے بعد یسوع کا شاگرد یوسف نیکودیمس کے ساتھ آیا اور پلاتوس سے اجازت چاہی کہ اس کی لاش لے جائے۔ مرکز 15 باب میں لکھا ہے کہ اس نے ایک مہین چادر مول لی اور لاش کو اتار کر اس چادر میں کفنایا، اور ایک قبر کے اندر جو چٹان میں کھودی گئی تھی رکھا، اور قبر کے منہ پر ایک پتھر لڑکا دیا۔ مریم مگدلینی اور یوسس کی ماں مریم دیکھ رہی تھی کہ وہ کہاں رکھا گیا ہے۔ ہفتے کے پہلے دن وہ صبح سویرے ہی
ان خوشبودار چیزوں کو جو تیار کی تھیں لے کر قبر پر آئیں اور پتھر کو قبر سے لڑکا ہوا پایا۔ مگر اندر جا کر خداوند یسوع کی لاش نہ پائی۔ اور ایسا ہوا جب وہ اس بات سے حیران تھی تو دیکھو دو شخص براق لباس پہنے ان کے پاس آ کھڑے ہوئے اور انہوں نے ان سے کہا، زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ وہ یہاں نہیں بلکہ جی اٹھا ہے۔ رومیو 1:4 میں یوں مرقوم ہے، مردوں میں سے جی اٹھنے کے سبب سے یسوع قدرت کے ساتھ خدا کا بیٹا ٹھہرا۔ یسوع مسیح ہمارا خداوند۔ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی بدولت یہ ثابت ہوا کہ مسیح زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ یسوع کا جی اٹھنا یہ بھی ثابت کرتا ہے کہ اس نے موت پر فتح پائی۔ یوحنا 11 باب کی 25 آیت میں یسوع نے کہا، قیامت اور زندگی میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی زندہ رہے گا۔ یسوع کے جی اٹھنے کے وسیلے اب وہ ہمیں وہ کچھ بخش سکتا ہے جس کی ہر انسان آرزو رکھتا ہے، یعنی ابدی زندگی کی ضمانت، حتیٰ کہ موت کے بعد بھی۔ بالآخر یسوع کا جی اٹھنا اس بات کی گواہی ہے کہ خدا نے ایک معصوم برے کی قربانی کو قبول کر لیا۔ تمام ہوا۔ تیٹیلسٹائی۔ برابا مجرم تھا اور موت کا مستحق تھا، لیکن یسوع بے گناہ تھا اور آزادی کا مستحق تھا۔ تاہم اس روز برابا کو چھوڑ دیا گیا، لیکن یسوع کو کوڑے لگائے گئے اور صلیب دینے کے لیے حوالے کیا گیا۔ آپ نے دیکھا، برابا آپ کی تصویر ہے۔ خدا کی نظر میں آپ بھی گناہگار ہو اور موت کے مستحق ہیں، پھر بھی خدا نے اپنے بیٹے کو موت کے حوالے کیا تاکہ آپ کو چھٹکارا مل سکے۔ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ خدا نے صلیب پر ہم میں سے ہر ایک کے گناہ یسوع پر لاد دیے۔ خدا نے اپنے غضب کو یسوع پر انڈیل کر اسے سزا دی۔ یسوع نے مرنے سے پہلے پکار کر کہا، تیٹیلسٹائی، جس کا معنی ہے تمام ہوا۔ وہ اعلان کر رہا تھا کہ اس نے ہر وہ ضروری قدم اٹھایا ہے جس سے ہمارے گناہوں کی قیمت ادا ہو، جس کا مطلب ہے کہ اب آپ کے لیے کچھ کرنے کو باقی نہیں ہے۔ اب کوئی اور قربانی نہیں رہ گئی جسے آپ کو گزراننا ہے۔ اب آپ کو اپنے نیک اعمال سے خدا کی خوشنودی حاصل نہیں کرنی۔ یسوع نے آپ کے گناہوں کی پوری قیمت ادا کر دی ہے۔ ہیکل میں ایک تبیز پیدا تھا جس کے ذریعے پاک ترین مقام میں رسائی کو روکا گیا تھا۔ سال میں صرف ایک مرتبہ ایک شخص پردے کے اس پار خدا کی حضوری میں جایا کرتا تھا، لیکن جب یسوع نے پکار کر کہا، تیٹیلسٹائی، تمام ہوا، تو وہ پردہ جو خدا اور انسان کے درمیان رکاوٹ تھا اوپر سے لے کر نیچے تک پھٹ گیا۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ یسوع کی قربانی کی بدولت اب آپ کی رسائی خدا تک ہے۔ یسوع کی خدمت کے دوران اس کے مخالفین نے اس سے اپنے اختیار کو ثابت کرنے کے لیے نشان اور معجزات مانگے۔ یسوع نے انہیں بتایا تھا کہ آخری نشان یہ ثابت کر دے گا کہ وہ کون ہے۔ وہ یہ تھا،
جب وہ اسے قتل کر دیں گے تو وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ یسوع کا جی اٹھنا یہ ثابت کرتا ہے کہ جو وہ دعویٰ کرتا تھا وہ وہی ہے، یعنی خدا کا بیٹا مسیح۔ یسوع کا جی اٹھنا یہ ثابت کرتا ہے کہ اس کی باتوں کا یقین کیا جا سکتا ہے، اور یہ کہ وہ حقیقت میں ہمیں ابدی زندگی بخش سکتا ہے۔